बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कंपनी एक नया निज़ाम इस मुल्क में लाना चाह रही है और उस निज़ाम का नाम रखा गया है हमारा पाकिस्तान। इस पर काम तेज़ी से शुरू हो चुका है। कराची से अली जैदी को नामालूम अफराद ने गायब कर दिया है। लाहौर में तहरीक इंसाफ का एक वर्कर वकास अमजद, उसका भी कोई पता नहीं है कि वो कहाँ चला गया है। काफ़ी घंटे हो गए हैं, उनके घर वालों को नहीं पता कि वो कहाँ है। ये ज़मान पार्क में सेरी और अफ्तारी का इंतज़ाम भी करते हैं। कल इमरान खान ने अपनी तकरीर में कहा कि ये मेरे करीबी सारे लोगों को पकड़ना चाहते हैं, तहरीक इंसाफ को क्रश करना चाहते हैं, तोड़ना चाहते हैं। तो क्या यहाँ पर किसी नए निज़ाम की तैयारी हो रही है? फिर इसके बाद आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे सुप्रीम कोर्ट का फैसला इम्प्लीमेंट होगा। वो कला क्या कह रहे हैं, सलमान अकरम राजा ने क्या तबाही तकरीर की है, आपको थोड़ा उसका क्लिप भी सुनवाऊंगा। एतजाज़ अहसन ने जो बात की है वो भी बताऊंगा। लेकिन पहले आपको निज़ाम का बता दूं। नाज़रीन कराम, निज़ाम का जो खाका बना है वो ये है कि इमरान खान ख़त्म होगा, कत्ल करेंगे या नाअहल करेंगे, हर सूरत इमरान खान माइनस होगा, तहरीक इंसाफ को तोड़ा जाएगा। हमारा पाकिस्तान डॉक्ट्राइन का ये हिस्सा है, ऐसा बाज़ सहाफ़ी कह रहे हैं। तहरीक इंसाफ जब टूट जाएगी तो अपोजिशन ख़त्म हो जाएगी, इनके लोगों को तोड़ के मुख्तलिफ पार्टियों में शामिल किया जाएगा और निज़ाम क्या बनाया जाएगा वो सुन लें। ये प्लान तो सबको अंदाज़ा है, मगर निज़ाम क्या होगा वो भी सुन लें। सारी जमातें क्योंकि एक छतरी के नीचे हैं, एक बार इलेक्शन करवाया जाएगा, क्योंकि इन सारी जमातों को जिसको भी वोट पड़ेगा एक ही वोट तस्वुर होगा। क्योंकि पीपल्स पार्टी को वोट भी नून को पड़ता है और नून का वोट पीपल्स पार्टी को है, जेयूआई का वोट नून को है, नून का वोट जेयूआई को है, एएमपी है, बाप है, पीएमपी है, जितनी भी जमातें हैं एक दूसरे का वोट इकट्ठा ही होगा। और अगली भी ऐसी ही पार्लियामेंट होगी जैसे आज पीडीएम इकट्ठी है। उस पार्लियामेंट से एक खास शख्सियत एक्सटेंशन लेगी, एक दफा नहीं, 5 साल की पार्लियामेंट से 2 बार एक्सटेंशन लेगी। 9 साल तक ओहदे पर रहने का प्लान है। ये मैं आपको वो मालूमात बता रहा हूं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्रेडिबल सहाफ़ियों से अवेलेबल हैं। ये इस कदर सीरियस है हमारा पाकिस्तान प्रोग्राम। मैं आपको बताता हूं कि ये करोड़ों अरबों रुपए लगा रहे हैं और इसकी कंफर्मेशन जो है वो मैं कर देता हूं। अभी एक पोल रखा गया जिसमें नया पाकिस्तान, पुराना पाकिस्तान और हमारा पाकिस्तान का मुकाबला था, तो वहां पर बाकायदा प्लान के साथ अपने बोर्ड्स के जरिए ये सब कुछ किया जा रहा है ताकि हमारा पाकिस्तान जीते। यानी कुल व्यूअर्स जो हैं वो 54,000 हैं, लेकिन जो वोट हमारा पाकिस्तान को पड़ गया है वो 60,000 है। यानी अवाम को लगे कि अवाम ये चाहती है। इस पर मेजर आदिल राजा ने एक कमेंट किया, उन्होंने कहा कि ये लोग अवाम का अरबों रुपया लगाकर मुख्तलिफ मीडिया सेल से लाखों जाली ट्विटर अकाउंट हैंडल कर रहे हैं। मैं इस बात का जिक्र पहले काफ़ी दिन पहले कर चुका हूं, तो इसकी कंफर्मेशन हो गई है कि बोर्ड्स के ज़रिए हमारा पाकिस्तान पोल को रिग किया गया है, क्योंकि हमारा पाकिस्तान हाफिज डॉक्ट्राइन का बुनियादी रुकन है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि एक नहीं 2 एक्सटेंशंस लेनी है। दूसरा, इसके साथ ये करना है कि अपोजिशन खत्म हो जाएगी। क्या होगा, मुल्क से अपोजिशन खत्म हो जाएगी, मतलब तहरीक इंसाफ को तोड़ने के बाद जो ये करवाना चाहते हैं, दोबारा कभी अवाम के पास वोट मांगने के लिए नहीं जाना पड़ेगा। इस मुल्क पर टोटल मिलिट्री टेक ओवर होगा और सियासतदान सिर्फ फ्रंट मैन का किरदार अदा करेंगे। आप वोट मांगने नहीं जाएंगे, कोई वोट देता है तो दे, नहीं देता तो ना दे। कोई 10 वोट से भी जीतेगा, असेंबली पहुंचेगा, तो फिर भी पीडीएम की इकट्ठी हुकूमत बनेगी, कोई अपोजिशन नहीं होगी। दिखावे के लिए हो सकता है कुछ अपोजिशन बेंचों पर 8-10 को बिठा दिया करें, जैसे अभी राजा रियाज को बिठाया हुआ है। आज़ाद लोगों को कहा जाएगा कि तुम बैठ जाओ, लेकिन मुल्क में असल अपोजिशन का वजूद ख़त्म कर दिया जाएगा और अगले 15-20 साल तक बिलावल वजीर आज़म होगा। ये इनके प्लान का हिस्सा है और वो वजीर आज़म इस शर्त पर होगा कि वो पहले तो 2 एक्सटेंशन जो होंगी ये देगा, दूसरा ये कि 100% जो उसे कंपनी कहेगी वो बातें तस्लीम करेगा, एक दफ़ा भी स्टैंड नहीं लेगा किसी चीज़ पर, वो अंदरूनी पॉलिसीज हो या खारजा पॉलिसी हो, क्योंकि कंपनी ये फैसला कर चुकी है कि पाकिस्तान को एक लिबरल सेकुलर स्टेट बनाना है, पाकिस्तान को वो मुल्क बनाना है जहाँ पे LGBTQ जो है वो जायज़ करार दिया जाए और मुस्तकबिल में इस मसले को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, यानी हम जिन्स परस्ती को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ये
اس جو ہے وہ ڈاکٹرائن کا حصہ ہے. یہ دعوی اس وقت ہمارا پاکستان کے حوالے سے آ رہے ہیں. یہ صورتحال اس وقت سامنے آ رہی ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے مقابلے میں وکلاء کھڑے ہو گئے ہیں. ملک کے تمام بڑے چوٹی کے جو وکلاء ہیں وہ کھڑے ہو گئے ہیں. سلمان اکرم راجہ، جن کا میں ذاتی طور پر فین ہو گیا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ 2 منٹ کی ان کی تقریر آپ سنیں. آپ ذرا یہ ملاحظہ کریں. کا جو موضوع ہے آئین کا تقدس اور عدلیہ کی آزادی، اس کے حوالے سے پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہوں گا، پہلی گزارش، کہ یہ بات بالکل واضح ہے کہ آئین کا تقدس ایک متحد عدلیہ کے بغیر بھی ممکن نہیں ہے. آج جو ہمیں عدلیہ میں ایک مکالمہ کہہ لیں یا ایک چپکلش کہہ لیں جو نظر آ رہی ہے، اس نے موقع دیا ہے ان قوتوں کو جو پہلے دن سے ہی پاکستان میں آئینی نظام، جمہوری نظام کی مخالف قوتیں ہیں. یہ کوئی نیا معاملہ نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ایک بنیادی تضاد ہے، اس کو چیئرمین ماؤ نے اپنے الفاظ میں کہا تھا the principal contradiction. وہ ہمارے ملک میں یہی ہے کہ کیا اس ملک میں جمہور کی آواز کو آواز سمجھنا ہے اور اس آواز کو طاقت کا سرچشمہ بننا ہے یا نہیں. جمہوری اور غیر جمہوری رویے شروع دن سے برسر پیکار ہیں اور آج بھی ہمیں یہی نظر آ رہا ہے. آج جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یہ ایک سطح پہ تو شاید سیاسی قوتوں کے درمیان جنگ ہے، لیکن اس کے پیچھے بالکل واضح ہے کہ وہی قوت کا فرما ہے جو چاہتی ہے کہ اس ملک میں اگر جمہوریت کا کوئی سانچہ، کوئی حیولہ قائم ہونا ہے تو اس قوت کی مرضی سے قائم ہے. وہ قوت یہ سمجھتی ہے کہ سرخ لکیریں لگانا اس کا حق ہے. کس کو ہم نے سیاست میں رہنے دینا ہے، کس کو ہم نے پارلیمان میں رہنے دینا ہے، کس کو ہم نے حکومت میں رہنے دینا ہے، یہ سمجھا جاتا ہے کہ ان کا استحقاق ہے. اصل میں یہ جنگ جو آج ہم لڑ رہے ہیں، یہ جنگ وہی جنگ ہے جو تمیز الدین نے لڑی تھی. یہ وہی جنگ ہے جو ہم سے پہلے بہت سے لوگ لڑ چکے ہیں، اور یہ جنگ ہمارے بعد بھی شاید جاری رہے گی. ہمیں اعادہ کرنا ہے کہ اس ملک میں ہم جمہوریت کے لیے کھڑے ہیں اور جمہوریت ہمارے آئین کا بنیادی تقاضا ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ 90 دن اگر گزر گئے تو پھر کیا ہوا، میں کہتا ہوں آسمان گر گیا. کیونکہ 90 دن صرف 90 دن نہیں ہیں، وہ ایک آئین کی بندش ہے، اور اگر آئین کی بندش کو ہم ایک کھلواڑ سمجھتے ہیں. جی ناظرین اکرام، کچھ ایسی قوتیں ہیں جو سب کچھ کنٹرول کر رہی ہیں. جمہوریت کی یہ لڑائی ہے، یہ لڑائی پہلے مولوی تمیز الدین لڑ چکے ہیں، وہ لڑائی اب ہم لڑ رہے ہیں. بالکل واضح انہوں نے کر دیا ہے. کچھ اور لوگوں نے بھی کھل کر بات کی ہے کہ یہ در حقیقت سیاسی لڑائی نہیں ہے. ایک صاحب نے تو بڑی زبردست بات کی ہے جو سارے کہہ رہے ہیں کہ سب کو بٹھا دو، مذاکرات کروا دو. کوئی مذاکرات میں سے 2+2 5 تو نہیں نکلے گا. آئین بالکل واضح ہے، آئین پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا، کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے. آئین پر عمل کرنا پڑے گا، اس کے بعد مذاکرات ہوں گے جو بھی ہوں گے. یہ تو انہوں نے کہہ دیا. پھر اعتزاز احسن نے بھی 2 ٹوک بات کی ہے، وہ بھی ذرا سن لیں. اور اس وقت یہ بڑے مطمئن ہے کہ سپہ سالار ہمارے ساتھ ہے. پر میں کہتا ہوں اگر یہ آرڈر سپریم کورٹ کا رہے، کوئی دنیاوی طاقت نہیں ہے جو اس کو ڈیفائی کر سکتی ہے. The Supreme Court has to be obeyed and we have to support this particular effort. اگر لکھ دیا ہے کورٹ نے اور عمر عطا بندیال نے کہ الیکشن 14 مئی کو ہوں گے، تو الیکشن 14 مئی کو ہوں گے. سپہ سالار بھی کروائے گا. جی ناظرین اکرام، آپ نے سنا کہ سپہ سالار بھی مانے گا سپریم کورٹ کا حکم. سب کو ماننا پڑے گا. سپریم کورٹ نے جب کہہ دیا تو ماننا پڑے گا. دیکھیں چیف جسٹس کے پاس وہ طاقت ہے. میں آپ کو آج بتا دیتا ہوں، پھر دہرا رہا ہوں کہ آرمی چیف انکار کرے گا تو چیف جسٹس کنٹیمپٹ لگا کر آرمی چیف کو بھی گھر بٹھا سکتے ہیں. پھر مارشل لا لگانے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہے گا. اسمبلی تو ختم ہو جائے گی، مارشل لا لگانا پڑے گا اگر الیکشن انہوں نے پوسٹ پون کروانے ہیں. اس سے کم پہ الیکشن اب آگے نہیں جائیں گے، یا انہیں عمران خان سے مذاکرات کرنے پڑیں گے اور اسمبلی توڑنی پڑے گی کہ ہم اسمبلی توڑتے ہیں، الیکشن آپ جون میں کروا لیں مئی کی بجائے پورے ملک میں. یا وہ ہوگا یا ملک میں الیکشن ہوں گے، تیسرا کچھ نہیں ہوگا. اسی لیے یہ عمران خان کے قریبی لوگوں کو اس وقت پکڑ رہے ہیں. تحریک انصاف کو توڑنے کی کوششیں اب تیز ہونے جا رہی ہیں. عمران خان پر حملہ اب پھر دوبارہ سے ہوگا، جان پر بھی ہوگا اور دوبارہ گرفتار کرنے کی کوشش بھی ہوگی کہ اگر اور کچھ نہ کر سکے تو کم از کم الیکشنز کے دوران
عمران خان کو گرفتار رکھیں۔ ان کا پہلے پلان یہ تھا کہ عمران خان نے جو ٹکٹ دینے ہیں وہ انٹرویو نہ کر سکیں۔ انہوں نے تقریباً عمران خان نے کافی کر لیے ہیں اور ٹکٹ الاٹ ہو چکے ہیں، لیکن یہ اور پھر پیسے چلا کر انہوں نے غلط لوگوں کو جو ٹکٹ لینے تھے وہ گیم جو ہے وہ ان کی ایک طرح سے جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے۔ اب اگر یہ عمران خان کو اٹھائیں گے تو اور زیادہ لوگ جو ہیں وہ غصے میں آئیں گے اور عمران خان کے امیدوار کو ووٹ دیں گے۔ عمران خان کھمبا بھی کھڑا کر دے گا، اس کو بھی ووٹ پڑے گا۔ لوگوں کو بس یہ پتا ہو کہ عمران خان نے یہ امیدوار کھڑا کیا ہے، تو یہ صورتحال ہے۔ اب یہ جو نئی ڈاکٹرائن ہے ہمارا پاکستان والی، یہ بڑی خطرناک لگ رہی ہے، جیسا کہ صحافی بات کر رہے ہیں۔ بعض تو کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کو توڑنے کی ڈاکٹرائن ہے، اس کو ہمیں رد کرنا پڑے گا، کیونکہ ہمارا پاکستان نعرہ بڑا پیارا ہے۔ یہ ہمارا نیا پاکستان ہوگا، کیونکہ ہمیں پرانے پاکستان میں لا لیسنس جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔